जिब्रील ये बात लेकर आए अल्लाह की तरफ से, लन तमूत नफ्सुन हत्ता तस्तकमिल रिज़्क़हा, जब तक तेरा रिस्क पूरा नहीं होता तुझे मौत नहीं छू सकती। लिहाजा क्या करो, अला फअजमिलू फित्तलब वत्तकुल्लाह। तो देखो देखो देखो, दौड़ लगाना छोड़ दो, कंपटीशन छोड़ दो और अल्लाह पे तक़वा, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, तक़वा इख्तियार करो और कमाइयों में खूबसूरत तरीके से लगो। ये क्या लगना है कि तुम्हारे बाथरूम में भी सौदे हो रहे हैं और तुम रोटी खाते हुए भी सौदे कर रहे हो, और बीवी बात करना चाहती है तुम कान से फोन लगा कर बैठो, बेटा बात करना चाहता है तुम कान से फोन लगा कर बैठो, बच्ची बात करना चाहती है तुम कान से फोन लगा के बैठे हो। कुछ अपनी लाइफ, अपने लाइफ स्टाइल को तो देखो कि क्या यही जिंदगी है। अला फअजमिलू फित्तलब वत्तकुल्लाह, फरमाया देखो रिस्क को जमा करने के चक्कर में, जोड़ने बढ़ाने के चक्कर में नाफरमान न हो जाना, नाफरमान न हो जाना कि अल्लाह के खजानों से मान के ही मिलता है, झुक के ही मिलता। देने को तो उसने फिरौन को भी दिया, मिलने का मतलब है वो मिलना जो मेरी दुनिया भी बना दे, मेरी आखिरत भी बना दे। वो मिलना क्या मिलना है जो मुझे अल्लाह से भी काट दे, अपनों से भी काट दे, अपने आप से भी काट दे। वो मिलना क्या मिलना है, वो धन क्या धन है, वो दौलत क्या दौलत है जो मुझे मेरा आप भुला दे, बीवी बच्चे भुला दे, घर बार भुला दे। क्या है, क्या जिंदगी है ये। यअलमून ज़ाहिरन मिनल हयातिद दुनिया व हुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून। इन्हें सिर्फ ये चमक दमक नजर आ रही है, इन्हें मौत के बाद कुछ नहीं नजर आ रहा कि आगे क्या है। पहली सतर थी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, गम न करना, पालने वाला रब है अल्लाह, पालने वाला अल्लाह है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाह रिज़्क़हा, जान लो हर जानदार, रेंगने वाला, उड़ने वाला, तैरने वाला, चलने वाला, दौड़ने वाला जो भी है, सबका रिस्क अल्लाह के जिम्मे है। वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्द, खजानों का मालिक। व इम मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु, हर शै के खजाने बेहिसाब बेशुमार। लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्ल व मिन बाद, ना कोई इब्तिदा है ना कोई इंतहा है। हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन, इब्तिदा से पाक है, इंतहा से पाक है, कोई उसके ऊपर नहीं, कोई उससे छुपा हुआ नहीं। अलीमुम बिदातिस सुदूर व इन तजहर बिल क़ौल फ़इन्नहु यअलमु सिर्र व अख़फ़ा। अरे मेरी तरह खप डाल के उसको सुनाने की जरूरत नहीं है, सरगोशियों में बोल तो भी सुनता है, थका हुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौलाना तारिक जमील के मज़ीद बयान सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें। शुक्रिया। ज़बान हरकत देने की भी हिम्मत नहीं है, तालू से लगा के बैठ जा और दिल की धड़कनों से उससे बातें कर, वो भी सुनता है। वो कौन है, वो अल्लाह है। वो कौन है, वो अल्लाह है। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक़ फमाज़ा बअदल हक़्क़ि इल्ला अद-दलाल फ़अन्ना तुसरफ़ून। इस अल्लाह को छोड़कर जिधर दौड़ोगे, जिधर जाओगे, जिल्लत और पस्ती के सिवा कुछ न मिलेगा, कुछ न पाओगे। लिहाजा फफ़िर्रू इलल्लाह, दौड़ो दौड़ो किधर, अल्लाह की तरफ। किधर, अल्लाह की। और फिरार किसे कहते हैं, दौड़ना। अरबी बड़ी खूबसूरत जुबान है, मैं तो उलमा से गिले करता हूँ, ये अरबी नहीं समझाते न पढ़ाते, बस तुमसे क्या गिला। हमारे तो मदरसों वालों को अरबी का ज़ौक नहीं है, तुमसे क्या गिला। फिक़ह ही फिक़ह, फिक़ह ही फिक़ह। मुफ्ती अब्दुल सत्तार, मुफ्ती नजीब, सारे मुफ्ती बनने के शौकीन। और भी दुख हैं जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा। मेरे रब का कलाम है, काश समझते तो सही।
ایک وہ کلام ہے جو دل کے تاروں کو چھیڑتا ہے، یہ وہ نغمہ ہے جو دل کے تاروں پر بجتا ہے۔ لیکن آج عالم غیر عالم کے لیے قرآن ایک ایسا کلام ہے جو اوپر سے گزرتا ہے، جو تھوڑا سا عقل کو ٹچ کرتا ہے، جنہوں نے تھوڑی بہت عربی پڑھی ہے، دل کے تاروں پہ نغمہ بن کے گونجے اور سارا جسم جھنجھنائے اور ساری روح سرشار ہو اور رونگٹے کھڑے ہو جائیں۔ ایسے لوگ چلے گئے، ایسا قرآن سمجھنے والے چلے گئے۔ آئے اشاق گئے وعدہ فردہ لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر، میں تو چراغ رخ زیبا سے بھی ڈھونڈ تھک گیا۔ ہوں گے کہیں ضرور، یہ تو میں نہیں کہتا کہ نہیں ہوں گے، کیونکہ دنیا خالی نہیں ہوئی، میرے ڈھونڈنے میں کمی ہے۔ ہوں گے لوگ۔ فرار، دوڑنا، ہر والا دوڑنا، یہ جری دوڑنا، یہ سارے دوڑنے ہیں، لیکن ہر دوڑ میں مطلب الگ الگ ہے۔ فرار دوڑنا، لیکن یہ دوڑنا کون سا دوڑنا ہے؟ جس میں آدمی ڈر کے جب بھاگتا ہے، جب آدمی ڈر کے بھاگتا ہے تو فرار کا لفظ آتا ہے اس کے لیے، فرار، یہ ڈر کے بھاگ رہا ہے، ڈر کے بھاگنے کے لیے فرار کا لفظ آتا ہے۔ جب آدمی عادی دوڑتا ہے تو اس کے لیے ہر والا کا لفظ آتا ہے، جرا کا لفظ آتا ہے، اور جب آدمی مقابلے میں دوڑتا ہے تو اس کے لیے سباق کا لفظ آتا ہے۔ فر، دوڑو، کیا ہوا کیا ہوا؟ کسی سے ڈر کے کہہ رہا کوئی توڑو۔ 97 میں آگ لگی، عرب تو اپنی فطرت سے بولے گا نا، جیسے ہم پنجابی اپنی فطرت سے بولتے ہیں، میمن میمنی بولتا ہے، سندھی بولتا ہے، پٹھان پشتو اپنی فطرت سے بولتا ہے۔ تو وہ 97 میں آگ لگی ہوئی تھی اس میں مینا میں، تو میں وہیں تھا، تو وہ دھواں آگ نظر آ رہی تھی، چونکہ ہم تھوڑا سا دور تھے، ہم دیکھ رہے تھے، تو اس آگ سے نکل کر جو لوگ آ رہے تھے تو ایک مجموعہ آ رہا تھا، اس میں ایک عرب آ رہا تھا دوڑتا ہوا، اس نے ہمیں دیکھا کہ ہم کھڑے ہوئے تو کہنے لگا فرا، دوڑو۔ نہیں کہا سابقو، نہیں کہا ہرول، نہیں کہا اجرے، نہیں کہا فرا، توڑو، آگ آ رہی ہے، دوڑو۔ تو میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ففروا، کدھر؟ اللہ، ڈر کے دوڑو۔ اللہ کہہ رہا ہے ڈر کے دوڑو۔ اور آدمی ڈر کے کہاں دوڑتا ہے؟ جہاں پناہ ملے، ادھر دوڑتا ہے جدھر پناہ ملے۔ تو میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ففروا الی اللہ، جس کو اقبال کہہ رہا ہے نہ کہیں جہاں میں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب، تیرے عفو بندہ نواز۔ ففروا الی اللہ، پوری کائنات تیری دشمن ہے، پوری کائنات تمہیں لوٹنا چاہتی ہے، تمہیں تباہ کرنا چاہتی ہے، تو اب تم ڈھونڈو، پناہ ڈھونڈو، بھاگو۔ کدھر؟ تو اللہ کہہ رہا ہے اللہ، اللہ کی طرف۔ کفا باللہ وکیلا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ نصیرا، کفا باللہ علیما، کفا باللہ نصیرا، کفا باللہ ولیا، کفا باللہ رقیبا، کفا بربک ہادیا ونصیرا، فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم، الیس اللہ بکاف عبدا، یا ابن آدم خلقت السماوات والارض ولم اعی بخلقہن، افیعجبنی رغیف عیش اسوقہ الیک۔ میرے بندے آؤ، دوڑو۔ کدھر؟ میں تیرا وکیل، میں تیرا کفیل، میں تیرا نگہبان، میں تیرا پہرے دار، میں تیرا دوست، میں تیری کفالت کرنے والا، تیرا کیس لڑنے والا، تیری نگہبانی کرنے والا، تجھ سے راز و نیاز کرنے والا، تیرے دکھڑے سننے والا، تیرا بہترین دوست، تیرا بہترین مددگار، اور میں تم سب کے لیے کافی ہوں۔ اکیلا کوئی ایسا میرے اللہ کے سوا نہ پاؤ گے جو اکیلا کافی ہو۔ تو مخلوق ہے، اور مخلوق کی حد ہے، کہیں سے شروع کہیں پہ ختم، اونچائی، لمبائی، چوڑائی، ابتدا، انتہا، طول، عرض، اس کے اندر مخلوق ہے۔ اور اللہ ابتدا سے پاک، انتہا سے پاک، وہ طول سے پاک، وہ عرض سے پاک، وہ مشرق سے پاک، وہ مغرب سے پاک، شمال سے پاک، جنوب سے پاک، وہ جگہ سے پاک، زمانے سے پاک، صورت سے پاک، مورت سے پاک، رنگ سے پاک، رنگ و بو سے پاک، کھانے پینے سے پاک، بیوی بچوں سے پاک، ضرورت حاجت سے پاک، نیند اونگ سے پاک، ظلم و ستم سے پاک، بھول بھلائیوں سے پاک، عادل اللہ، رحمان اللہ،
الرحیم اللہ، ملك القدوس الله، المؤمن المهيمن الله، العزيز الجبار المتكبر الله، الخالق الباري الله، المصور الغفار الله، القهار الوهاب الله، الرزاق الفتاح الله، العليم القابض الله، الباسط الخافض الله، الرافع المعز المذل الله، السميع البصير الله، الحكم العدل الله، اللطيف الخبير الله، الحليم العظيم الله، الغفور الشكور الله، العلي الحسيب الكريم الله، الرقيب الله، المجيب الله، الباعث الله، الواسع الله، الشهيد الله، الوكيل الله، الحميد الله، القوي الله، المتين الله، المحصي الله، المبدي الله، المعيد الله، المحيي الله، المميت الله، الحكيم الله، الودود الله، المحيي المميت الله، الحي القيوم الله، الواجد الماجد الله، الواحد الأحد الله، الصمد القادر الله، المقتدر الله، الأول الآخر الظاهر الباطن الله، الوالي الله، المتعالى الله، البر التواب الله، المنتقم الله، العفو الرؤوف الله، مالك الملك الله، ذو الجلال والإكرام الله، المقسط الجامع الله، الغني المغني الله، المانع الضار الله، النافع النور الله، الهادي البديع الله، الباقي الوارث الله، الرشيد الصبور الله، العلي العظيم الله، الحنان المنان الله. قل اللهم مالك الملك الله، الله لا إله إلا هو الله، ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الله، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله، الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله، وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله، هو الله الذي لا إله إلا هو الله، قل هو الله أحد الله، الله الصمد الله، لم يلد الله ولم يولد الله ولم يكن له كفوا أحد الله. یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے. کدھر جاؤ؟ ففروا الى اللہ، رغبا الى اللہ من غیر زاد الا التقى وعمل المعاد. میری ساری دوڑ میرے اللہ کی طرف. ہاں، جب تو اللہ کو پائے گا تو تو اپنے آپ کو بھی پائے گا. جب اللہ کی محبت تیرے اندر آئے گی تو پھر تو اپنے آپ کو پہچانے گا. جاؤ کچھ وقت اپنے اللہ کو دو، نکلو ان دھندوں سے، ان موبائلوں سے، ان لین دین سے، اللہ کو ڈھونڈو. یا ابن آدم اطلبنی تجدنی فإن وجدتنی وجدت كل شيء وإن فتنی فأتک كل شيء وأنا خیر لک من كل شيء. ابن آدم میری طلب میں آ، مجھے پالے. میں وعدہ کرتا ہوں تو میری طلب میں آئے گا، میں تمہیں مل جاؤں گا. اور اگر میں ملا سب کچھ ملا، اور اللہ نہ ملا کچھ نہ ملا. اللہ ملا کچھ نہیں کھویا، اللہ نہ ملا کچھ نہیں پایا. اللہ کو پا کے کوئی نہیں کبھی ناکام ہوا، اور اللہ کو کھو کے کوئی کبھی کامیاب نہیں ہوا. فتح شکست اور چیز ہے، کامیابی ناکامی اور چیز ہے. فتح سکندر یونانی بھی کرتا چلا گیا، چنگیز خان بھی کرتا چلا گیا، تیمور بھی کرتا چلا گیا. فتوحات نمرود نے بھی کی، کیسر اور کسرا نے بھی کی. فتح اور ہے، کامیابی اور ہے، شکست اور ہے، ناکامی اور ہے. احد میں میرے نبی کو شکست ہوئی ہے، ان سے بڑھ کے کون ہوگا؟ فکان قاب قوسین او ادنا، ان سے بڑھ کر کون ہوگا؟ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، میرے نبی سے بڑھ کے کون ہوگا؟ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا
इस हस्ती से बढ़ के कौन होगा। या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बक फकब्बिर, इस हस्ती से बढ़ के कौन होगा। व मिनल लैल फस्जुद लहु व सब्बिहु लैलन तवीला व मिनल लैल फतहज्जद बिही नाफ़िलतन लक आसा अन यबअसक रब्बुका मक़ामम महमूदा, इस हस्ती से बढ़ के कौन होगा। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुका वमा क़ला वलल्आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुका फतरदा, इस हस्ती से बढ़ के कौन होगा जिसका रब सना खां बन जाए। खुद अल्लाह नात खानी करे, ये कुरान की नात खानी है। मेरा रब अपने हबीब की शान बयान कर रहा है। नात क्या है? शान बयान करना। नात अरबी में, शान बयान करना उर्दू में। तो मेरा रब इतने बड़े मकाम वाला हबीब, इतने बड़े मकाम वाली हस्ती, इनसे बढ़ के कौन होगा। फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना फअौहा इला अब्दिही मा औहा मा कज़बल फुआदु मा रआ अफतुमारूनहु अला मा यरा वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा इंद सिदरतिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मअवा इज़ यग़शा सिदरत मा यग़शा मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा लक़द रआ मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा नून वल क़लम वमा यस्तरून मा अंत बिनिअमति रब्बिक बिमजनून व इन्न लक लअजरन गैर ममनून व इन्नक लअला खुलुक़िन अज़ीम। इनसे बढ़ के कौन होगा, इनसे बढ़ के कौन होगा। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातबन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। इनसे बढ़ के कौन होगा। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, इस हस्ती से बढ़ के कौन होगा। हाँ, ये कौन है, ये कौन है। ये आखिरी नबी हैं, ये आखिरी रसूल हैं, ये सैयदुल कौनैन है, ये अव्वलीन व आखिरीन के सरदार हैं, जिनकी नबूवत का शोरा अर्श तक जा रहा है, फर्श तक जा रहा है। नबियों पर नबी, नबियों के नबी, फरिश्तों के नबी, इंसानों के नबी, जन्नात के नबी, पत्थरों के नबी, पहाड़ों के नबी, दरख्तों के नबी, जानदार के नबी, बेजान के नबी। आप 10 साल की उम्र थी, पत्थर के पास से गुजरते, आवाज आती अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, पत्थर बोलते। आप दरख्त के पास से गुजरते, आवाज आती अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। दरख्तों को पता है कौन है, पत्थरों को पता है कौन है। बहुत पहाड़ की ओट के गार में यूं टेक लगाई पत्थर के साथ, जख्मी होकर जो ही आपकी कमर मुबारक ओहद पहाड़ के साथ लगी तो उतनी जगह पूरा पत्थर नरम कुशन में तब्दील हो गया कि ये आखिरी नबी हैं। इस बेजान पत्थर को भी पता है, किसे नहीं पता, उनकी उम्मत को नहीं पता कि ये कौन है। पत्थरों को पता है ये कौन है, उम्मत को नहीं पता ये कौन है। पहाड़ों को पता है ये कौन है, उम्मत को नहीं पता ये कौन है। परिंदों को पता है ये कौन है। आप तबूक से वापस आ रहे, सोए, एक सांप जूते में घुस गया, आप उठे और जूता पहनने लगी कि एक चील ने झपट्टा मारा और आपके पांव टच होने से पहले पहले जूता उठाया और उसको यूं किया तो उसमें से सांप नीचे गिरा। उस सांप ने आपको कुछ नहीं कहना था, मुमकिन है वो भी आपका बोसा लेने आपके जूते में आके बैठ गया हो। डसने वाली बात तो हो नहीं सकती, मुमकिन है आपका बोसा लेने आ गया, अंदर आके बैठ गया हो। लेकिन उस चील को भी पता है कि ये जूता आखिरी नबी का है, अल्लाह के हबीब हैं, अल्लाह के महबूब हैं, मुहम्मद हैं, अहमद हैं, माही हैं, हाशिर हैं, आकिब हैं, फातिह हैं, खातिम हैं, अबुल कासिम हैं, ताहा हैं, यासीन हैं, मुज़म्मिल हैं, मुत्तफ़िर हैं, बशीर हैं, नज़ीर हैं, दाई इलल्लाह हैं, सिराज मुनीर हैं, हादी हैं, महदी हैं, राशिद हैं, रशीद हैं, नासिर हैं, मंसूर हैं, मुश्तबा हैं, मुर्तज़ा हैं, मुश्तबा हैं, नबीउल अव्वलीन वल आखिरीन हैं, खातमुल अंबिया वल मुरसलीन हैं, अल्लाह का झंडा उठाने वाले हैं। ये मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह हैं, बिन अब्दुल मुत्तलिब, बिन हाशिम, बिन अब्द मुनाफ, बिन कुसै, बिन किलाब, बिन मुर्रा, बिन काब, बिन लुबई,
بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیصہ بن سلامان بن عرز بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن يدلاف بن طابح بن جاهم بن ناحش بن ماخي بن عوكي بن عبخر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيد بن زيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سلوج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن أنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. اللہ کو ڈھونڈو، یہ ہے وقت وہ تم اپنے آپ کو دے رہے ہو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. اللہ کی طلب میں لگو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. اس کے سامنے سجدوں میں سر رکھو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. الگ تنہائی میں بیٹھ کے اسے یاد کرو، آنسو بہاؤ، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. خلوتوں میں بیٹھ کے اس کے نبی کی زندگی پڑھو اور اس کو یاد کر کے آنسو بہاؤ، اس کے عشق و محبت میں تڑپو اور روو، یہ وہ وقت ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو. یہ تنہائیوں میں اسے یاد کرنا، اس کے حبیب کو یاد کرنا، کبھی گناہوں پہ رونا، کبھی جہنم سے ڈرنا، کبھی جنت کے شوق، کبھی اس سے لاڈ، کبھی اس سے ناز و انداز، کبھی اس سے گلے، اور گلے بھی کرو اور اس سے اپنے دکھڑے بھی سناؤ. دیکھتے نہیں ہو نوح علیہ السلام نے دعا مانگی، دو لفظ، رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا، بس انک ان تذرهم یضل عبادک ولا يلدوا الا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا والمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين الا تبارا. یہ آخری 3-4 سطریں دعا، اور دعا سے پہلے اپنی کہانی، اپنے دکھڑے، اپنے غم، اپنے شکوے اللہ کو سنا، اپنی ساری کہانی سنایا کرو. دعا اسی کا نام ہے. دعا اس کا نام نہیں ہے کہ مولوی عبدالستار نے ہاتھ اٹھایا تم نے آمین کہنا شروع کر دیا. اس کا نام دعا نہیں ہے، وہ اللہ سے دکھڑے شیئر کرنے کا نام دعا ہے. اب نوح علیہ السلام دعا مانگنے لگے، لیکن کہاں سے شروع کی ہے؟ رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا. اس کا دعا سے کیا تعلق؟ دعا تو آخر میں آ رہی. جیسے آدمی کسی بڑے مالدار کے پاس کوئی غریب چلا جائے تو جاتے نہیں کہتے جی 1 لاکھ دے دو، یہ کبھی نہیں کہے. وہ پہلے اپنی کہانی سنا کر اس کو نرم کرتا ہے، نرم کرنے کے بعد کہتا ہے جی میری یہ ضرورت. تو جو جتنے خوبصورت انداز میں پیش کرتا ہے اتنی جلدی اگلے سے وہ وصول کر لیتا. کہ کبھی کوئی سائل جاتا ہی نہیں کہتا یہ مجھے 1 لاکھ کی ضرورت ہے، مجھے آپ دے دیں. وہ پہلے اپنا چہرہ ایسا بناتا ہے، پھر اپنی کہانی سناتا ہے، پھر آخر میں اپنا تقاضا پیش کرتا ہے، اور پھر اگلے اس کو دیتے ہیں. تو میرا رب، تو میرے